बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज एक बहुत अहम टॉपिक लेकर हाजिर हूँ। ख्वाब। ख्वाब क्या होता है, किन लोगों को ख्वाब आते हैं, कब ख्वाब आते हैं, क्या ख्वाब सच्चे होते हैं या झूठे, और क्या ख्वाब में भी टाइम वैसे ही गुजरता है जैसे हमारा आम ज़िंदगी में गुजरता है। डरावने ख्वाब क्यों आते हैं, उससे बचने का क्या तरीका, वगैरह वगैरह। इससे पहले एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जिसमें मैंने मुख्तलिफ ख्वाबों की ताबीर बताई थी। अब कुछ और डिटेल बताने लगा हूँ। देखें, जब हम सो रहे होते हैं ना, तो हमारे ये जो बैक बोन है, इसके साथ हमारा एक ना हराम मगज, जिसको वो भी दिमाग का हिस्सा होता है, वो जुड़ा होता है। उसमें इलेक्ट्रिक करंट पैदा होना शुरू हो जाता है सोने के दौरान, नींद के दौरान। उससे कीमियाई मादों का एक पूरा बहुत बड़ा सैलाब, फ्लड समझ ले, वो दिमाग में जमा होना शुरू हो जाता है। और ये फिर वाक़यात एक बनना शुरू हो जाते हैं। बाज़ ये वाक़यात सीक्वेंस में होते हैं, और बाज़ ये भी वाक़यात बिल्कुल बेढंगे होते हैं। इसलिए बाज़ बिल्कुल बेतुके ख्वाब भी आते हैं। दूसरी एक और रीज़न भी है कि जब हम सोते हैं ना, तो एक्चुअली हमारा दिमाग नहीं सोता। तो ऐसे में जो हमारे जो भी ख़यालात पैदा हो रहे हैं, वो सब ख्वाब होते हैं। एक और भी चीज़ है कि नींद की हालत में आने वाली जो हमारे जहन में तस्वीर हैं, आवाज़ें हैं, फीलिंग्स हैं, ये वो सब चीज़ें हमारे सामने होती हैं। एक्चुअली ये वो जज्बात होते हैं जो पोशीदा तौर पर परवरिश पाते रहते हैं, हमारे अंदर लाशूर में होते हैं। और फिर अक्सर ये होता है कि बाज़ वक़्त हमारे लाशूर में कुछ ख्वाहिशात होती हैं, वो तमाम ख्वाहिशात भी हमारे ख्वाब में पूरी हो रही होती हैं। और बाज़ वक़्त ऐसे भी ख्वाब होते हैं जो हमारे वहम गुमान में भी नहीं होते, हमने ऐसा सोचा भी नहीं होता। अच्छा, ख्वाबों का ये बता दूं कि ख्वाबों का जो दौरानिया है वो कम से कम 7 मिनट होता है, और ज़्यादा से ज़्यादा 30 मिनट का होता है। लेकिन ख्वाब में ये पैरामीटर बिल्कुल बदल जाते हैं। देखें, मे बी कि बेदारी में, यानी ख्वाब में आपने 7 मिनट गुजारे, लेकिन असल में आप देखेंगे कि दिन के औकात के, यानी आम हमारा जो रूटीन की टाइमिंग है 24 घंटे, उसमें से 7 मिनट गुजरे हैं, लेकिन ख्वाब में 70 साल गुजर गए। तो गोया ख्वाब में वक्त की रफ्तार 10 गुना बढ़ जाती है। एक और भी आपको बताऊं कि ख्वाब असल में नींद की छोटी बहन भी है। ये मौत की छोटी बहन है। मौत में जब रूह जिस्म से निकल जाती है तो फिर वापस नहीं आती। ख्वाब में रूह जिस्म छोड़ जाती है, मगर बिल्कुल ऐसे जैसे धुआं होता है ना, आप देखें कि चूल्हे से धुआं उठ रहा है, उसकी दुम जो है ना वो चूल्हे के अंदर होती है। बिल्कुल यही रहता है कि हमारी रूह बहुत जगह जाती है, इवन हत्ता कि वो सैयारे पर भी जा सकती है, पूरे दुनिया में घूमती फिरती है, कई रूहों से मिलती है, कई किससे मिलती है, कई जिंदा इंसानों से की रूहों से मिलती है। लेकिन उसकी रूह जो दुम है वो चूल्हे के अंदर, यानी हमारे जिस्म के अंदर रहती है। यही वजह है कि आप देखें कि फॉर एग्जांपल आपकी रूह सोने के दौरान अमेरिका फिर रही है, आपकी अम्मी अब्बू या कोई भी आपको जब आवाज़ देता है ना, उस रूह को फ़ौरन पता चल जाता है, क्योंकि उसकी अटैचमेंट जिस्म के साथ होती है। तो इस अटैचमेंट की वजह से उसको पता चल जाता है, वो फ़ौरन जिस्म में वापस आ जाती है। गोया इस आलम में सोने के दौरान, ख्वाब के दौरान रूह जहाँ जहाँ जाती है, हमारे दिमाग को उसकी पूरी पूरी इत्तला होती है। बाज़ लोगों को ख्वाब कम आते हैं, उसकी सिर्फ दो रीज़न हैं। नंबर वन, बेचैनी। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा बेचैनी, उनको ख्वाब भी कम आते हैं, और बल्कि उनको नींद भी कम आती है। और दूसरी रीज़न कुछ अद्वियात, मेडिसिन होती हैं। कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो आपको भूल जाते हैं, और आपको बड़ा गुस्सा आता है कि मैंने ख्वाब देखा था लेकिन भूल गया। असल में उसकी रीज़न ये होती है कि ख्वाब में जब आदमी ख्वाब देखता है ना, तो सारा ख्वाब उसकी शॉर्ट टर्म मेमोरी में महफूज हो जाता है। मगर अब ये शॉर्ट टर्म से अब वो लॉन्ग टर्म में जाना है, तो जब ये मुंतकिल करने की बारी आती है, तो जो हिस्सा दिमाग का उसको मुंतकिल करता है वो भी सो जाता है, लिहाजा ख्वाब याद नहीं रहता। एक और बात ध्यान में रखें कि इंसान को ख्वाब हमेशा अपनी ज़ुबान में आते हैं। अंधा है, उसको सिर्फ आवाज़ें सुनाई देंगी। बहरा है, उसको सिर्फ इशारे नज़र आएंगे, ठीक है, जैसे आम जिंदगी में करते हैं। चीनी को चीनी ज़ुबान में ख्वाब नज़र आएगा, जापानी को जापानी में, ठीक है। कुछ लोगों को डरावने ख्वाब आते हैं। उसकी रीज़न, पहली रीज़न, जिन लोगों का बीपी हाई होता है उनको डरावने ख्वाब आते हैं। नंबर टू, जो लोग फिजी ड्रिंक्स पीने के बहुत ज़्यादा आदी हों। नंबर थ्री, जो लोग ज़्यादा खाने के आदी हों। नंबर फोर, जो ज़रूरत से नींद कम लेते हैं। और नंबर फाइव, आसाबी दबाव, डिप्रेशन, स्ट्रेस।
اب ان کا علاج کیسے کیا جائے، ڈراؤنے خواب سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ پہلا تو یہی، نیند پوری لیں، مناسب لیں۔ نمبر 2، کیفین سے پرہیز کریں۔ ہماری کئی چیزوں میں جیسے چائے وغیرہ میں کیفین پائی جاتی ہے۔ تیسرا یہ کہ آپ کے حالات اگر آرام دہ ہوں گے، کمفرٹیبل ماحول ہوگا، تو آپ کو یہ جو ڈراؤنے خواب ہے وہ نہیں آئیں گے۔ اور بعض اوقات جو مرگی کے مریض ہوتے ہیں ان کو بھی ڈراؤنے خواب آتے ہیں، تو اس کا علاج کیا جاتا ہے مرگی کا۔ اور جن لوگوں کے خیالات منفی زیادہ ہوتے ہیں نا، ان کو بھی ڈراؤنے خواب آتے ہیں۔ ڈراؤنے خواب کے بارے میں ایک بات یاد رکھیں کہ ڈراؤنا خواب جب بھی آئے، آپ کسی کو کبھی نہ بتائیں، اور کوئی برا خواب آئے تب بھی کسی کو نہ بتائیں، کوئی تعبیر پوچھنے کی کوشش بھی نہ کریں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ خواب ہمیشہ زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتا ہے۔ برا خواب کی بات بتا رہا ہوں، اگر کسی نے اس کی تعبیر بتا دی یا آپ نے کسی کو وہ بتا دیا برا خواب، تو پھر وہ واقعی ویسا ہو جاتا ہے۔ اس کا سمپل یہ ہے کہ آپ لا حول ولا قوت پڑھ کے بائیں طرف 3 دفعہ تھوک دیں۔ اگر آپ نے پوچھنا ہے تو کوئی بہت ہی ماہر بندے سے اور مخلص بندے سے، کیونکہ بعض اوقات اس کی تعبیر مخلص کچھ اور بتائے گا، صرف ماہر کچھ اور بتائے گا، اور ماہر اور مخلص کچھ اور بتا دے گا۔ اچھا، خواب کا اثر بھی ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک حدیث ہے، اس کا مفہوم ہے کہ مومنوں کے جو خواب ہے زیادہ تر مبشرات ہوتی ہیں، بشارتیں ہوتی ہیں۔ بعض اوقات خوابوں میں برین سسٹم میں اعصاب کو کچھ ہدایات بھی جاری کی جاتی ہیں۔ وجہ، خواب میں آپ کی بازو کا لڑائی ہو رہی ہے، کہیں آپ مکہ مار رہے ہیں، کہیں آپ ٹانگے مار رہے ہیں، تو ہمارا جو برین سسٹم ہے وہ ہمارے اعصاب کو پرسکون رہنے کی ہدایت کرتا ہے۔ لہٰذا خواب میں تو ہم ایک دوسرے کو مکہ مار رہے ہیں، ٹانگے مار رہے ہیں، لیکن عام ہم جو لیٹے ہوئے بالکل آرام سے سو رہے ہیں، اس وقت سوتے ہوئے ہم اپنے جسم کو حرکت نہیں دے رہے ہوتے، خواب میں سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے۔ خواب کے بارے میں ایک حدیث بھی ہے، اس کا مفہوم ہے کہ خواب جو ہے نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ اس لیے بعض اوقات خواب میں مستقبل کی ہدایات دی جاتی ہیں، کوئی پیش آ سکنے والے واقعات کا ذکر بھی ہو سکتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کو جو خواب آیا تھا کہ سورج، چاند اور 11 ستارے سجدہ کر رہے ہیں، تو آخرکار سچ ہو گیا۔ 2 قیدیوں نے ان کے سے خواب کی تعبیر پوچھی، انہوں نے قیدیوں کا جو کچھ بتایا وہی بالکل ہوا۔ بادشاہ خواب دیکھتا ہے، سچ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ جو اذان کے الفاظ ہیں یہ بھی خواب میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو دکھائے گئے تھے۔ نور الدین زنگی کو خواب میں ہی آیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر آئے، جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ 2 عیسائی کے چہرے دکھائے گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد مبارک کو چرانا چاہتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو خواب ہی آیا تھا جس کی بنا پر انہوں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی کوشش کی اللہ کے حکم کے مطابق۔ یہ جو 10 مبشرہ کو خوشخبری سنائی گئی، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب ہی آیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی جگہ جو تعمیر کے خواب میں دکھائی گئی، حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اور آپ کو ساتھ لے کے جاتے ہیں، ایون اپنی چھڑی سے نشان لگاتے ہیں، اور جب صبح اٹھ کے ابراہیم علیہ السلام اس جگہ جاتے ہیں تو وہاں پہ چھڑی سے نشان بھی لگے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں اپنی ذاتی بات بتا دوں کہ میرے والد صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا کرے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے، انہوں نے اپنی وفات سے 3 دن پہلے بتایا تھا کہ میں نے مرنے کا خواب دیکھا۔ انہوں نے جو خواب بتایا تھا اس کا مفہوم انہوں نے خود ہی بتایا تھا کہ اس کا مفہوم ہے کہ بس میرا وقت قریب آ گیا۔ اس کے 3 دن بعد ہی اللہ کو پیارے ہو گئے تھے۔ اچھا، کچھ خواب شیطانی بھی ہوتے ہیں، جو اوٹ پٹانگ نا ہم دن بعد سوچ رہے ہوتے ہیں وہی ہمارے خواب میں آ جاتا ہے، اور کچھ خواب الہامی بھی ہوتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ الہامی اچھے لوگوں کو ہی آئیں، برے لوگوں کو بھی آ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں نمرود کو خواب ہی نہیں آیا تھا، جس کی بنا پر انہوں نے بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا تھا۔ فرعون کو خواب ہی آیا تھا، ٹھیک ہے نا، جس کی بنا پر وہ بچوں کے قتل و غارت شروع ہو گئی تھی۔ اچھا، بعض اوقات خواب میں دیکھی شے عملی طور پر بھی وقوع پذیر ہو سکتی ہے، جیسے ابو امامہ تھے، انہوں نے خواب میں، ان کو بھوک بہت لگی تھی، خواب میں کھانا کھایا، اٹھے تو ان کا پیٹ بھرا ہوا تھا۔ ایک حدیث بھی ہے کہ الرؤیا والصالحہ من اللہ، الرؤیا والصالحہ من اللہ، مطلب جو نیک لوگ ہیں ان کے خواب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، اور جو اوٹ پٹانگ خواب ہے یہ منتشر الخیالی کی وجہ سے ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو خواب آتے ہیں انسان کو محسوس ہو جاتا ہے۔ اور آخری بات، بعض اوقات آپ کو خواب میں یہ قسم کا لگ رہا ہوتا ہے کہ کوئی آپ کے سینے پر بیٹھا آپ کا گلا دبا رہا ہے، یہ ایک شیطان ہے، اس کا نام خنزب ہے، تو وہ ایسا بیٹھا کر رہا ہوتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے طریقہ یہ کہ آپ آیت الکرسی پڑھ کے، نماز پڑھ کے آپ سویا کریں، انشاءاللہ شیطان کو ایسا کرنے کی جرت نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔